السلام علیکم. السلام علیکم جی. کتنے لوگ آتے ہیں؟ بھائی صاحب میں نے بتائیں کہ جب ان کے لائف ٹائم ہو نا تو کم از کم یہ تو لکھ لیں آؤٹ سائڈ کب سے کب تک ان کا لائف ٹائم ہوتا ہے. لنچ ٹائم لائف ٹائم کیونکہ میں یہاں کچھ تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ باہر کھڑا رہا. ابھی تو آرام دہ آ گیا ہوں لیکن جب لنچ سے یہ گھر میں تھے تو بالکل یہ بند تھا سارا کچھ. ہمارے باہر لوگ کھڑے ہوئے تھے لیکن ہمیں یہ پتا نہیں تھا کہ کس وقت لنچ پہ گئے اور کب واپس آئے. میری بہن لنچ پہ کیا ٹائم ون ٹو ون تھرٹی آپ نے یہاں پہ کچھ کیا ہے؟ اور کوئی کسی کو کوئی مسئلہ؟ چار پانچ گھنٹے تین گھنٹے اس لیے آئے ہوئے. مجھے مبین ملا ہوں اس وقت. مجھے کچھ شکایت آئی تھی. میں اس وقت ہوں پنڈی میں, یہ جی پی ایس کے پاس جو ناگرا آفس ہے آپ کا صدر میں. مجھے بتائیے کہ یہ جو لنچ ٹائم ہے یہ مینڈیٹری ہے کیا؟ اس کا کیا ایس او پیز ہے آپ کے آفیشل؟ شٹر ڈاؤن مت نہیں, جسٹ وانٹ ٹو نو شٹر ڈاؤن. اچھا یہاں پہ شٹر ڈاؤن ہوتا ہے, ایک ہی شٹر ڈاؤن ختم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, باقاعدہ پراپر طریقے سے بلٹ سے اف دے آر ایٹ پیپل جو بھی آپ کا پراپر, ہاں فور الگ کرنے فور تاکہ وہ پروسیس رکے نہ چلتا رہے. ایک اوورسیز کے لیے بھی کیونکہ 20 ٹو 25 منٹس اکارڈنگ ٹو کلائنٹس ہیں یہ لگتا ہے, اور جو میں نے ان سے پوچھا تو وہ کہتے ہیں کہ جی 10 ٹو 15 منٹس ون ونڈو سروس ہے. مطلب آپ ذرا کائنڈلی اس کو ایکسپیڈائٹ کریں اور ٹھیک ہے اوورسیز کے لیے. اور آپ کاؤنٹر آپ کے تین ہیں چار. ون منٹ کتنی دیر لگے گی آپ پلیز کوئی ایسی چیز جو میری نادرا کی ٹیم کے لیے میں کر سکوں؟ جی میری بہن آپ میں سے کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ کوئی چیز
थैंक यू।